लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने डिजिटल चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। सबसे बड़ी अहम खबर, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के घर कल दस्ती बम का हमला हुआ और उसमें 2 एहलकार जख्मी हुए। क्या ये इलेक्शन को सबूताज करने की कोशिश तो नहीं की जा रही या आलमी साजिश की जा रही है? ये आज हम आपके सामने तफसील में रखूंगा। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का इलेक्शन प्लान कैप्टन सफदर ने सारा कुछ पोल खोल दिए और क्या ये है इसके पीछे और क्या वो उन्होंने तफसीलात बताई कैप्टन सफदर ने, ये भी मैं आपके सामने आज तफसील रखने जा रहा हूं। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम की दौड़ से क्यों बाहर हुए, यह भी मैं आपके सामने तफसील रखूं जाऊंगा, क्योंकि आपको याद है कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ 2 दिन पहले आए और फिर वापस चले गए और क्या अपने भाई को समझाया, लेकिन भाई फिर भी उसी डगर पर चल पड़े हैं और अपना पुराना बयानिया और देने लगे हैं। ये आज आपने मैं तफसीली व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के लाहौर के घर गार्डन टाउन में कल दस्ती बम का धमाका हुआ। दहशतगर्दों ने उनके घर के अंदर दस्ती बम फेंका, जिससे 2 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए और साबिक चीफ जस्टिस की गाड़ी को भी नुकसान पहुंचा है। लेकिन अभी इससे कुछ नहीं कहा जा सकता कि साबिक चीफ जस्टिस अपने घर फैमिली के साथ अंदर थे या नहीं थे, ये अभी इतला हमें नहीं मिली। लेकिन दस्ती बम से जो अंदर फेंका गया है, इसमें कहा जा रहा है कोई आलमी साजिश भी हो सकती है और इलेक्शन को सबूताज करने की कोशिश भी इसमें शामिल हो सकती है। या उन्होंने मैसेज दिया होगा जजेस को, जो मेरा ख्याल से ये है, और मुल्क को डिस्टेबलाइज करने की भी कोशिश की जा रही है ऐसे हमलों से। लेकिन पाकिस्तान की पाक फौज और पाकिस्तान की पुलिस ने अपनी जानों का नजराना देकर इस मुल्क को हिफाजत की और कल फौरन वहां पे आईजी और एडिशनल आईजी वहां पे पहुंचे और सारे इलाके को कॉर्डन ऑफ कर लिया और वहां से शवाहिद इकट्ठे किए हैं। लेकिन हैरत की बात है कि साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान के घर के कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा था, वहां पे कोई भी सीसीटीवी कैमरा उस गली में नहीं लगा था। ये कहना है पंजाब पुलिस के तर्जमान का। और उसके बाद सारे शवाहिद इकट्ठे करके ले गए हैं और उसको फॉरेंसिक किया जाएगा और उसके बाद फिर रिपोर्ट आएगी। ये कहना था डीआईजी पंजाब का, जो उस टाइम मौके पे मौजूद थे और फॉरेंसिक टीमें भी मौके पे मौजूद थी। और ये इतना सिक्योरिटी लैप हुआ, ये बहुत हैरानकुन बात है। और पाकिस्तान आगे ही दहशतगर्दी की लपेट में है और इलेक्शन भी करीब करीब है और इससे लगता है कि आलमी साजिश या गैर मुल्क की साजिश या हमसाया मुल्क की भी साजिश हो सकती है। पुलिस ने कहा है कि इसमें गैर मुल्की अंसर होना, इसे आप ला तलकी इख्तियार नहीं कर सकते क्योंकि वो भी शामिल हो सकते हैं। उसके बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए एक और परेशानी सामने आ गई है। कैप्टन सफदर ने इलेक्शन का सारा पोल नून लीग का खोल दिया। वो कल मानसेरा में सहाफियों से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मानसेरा में से इंशाल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एनए का इलेक्शन लड़ेंगे, वो ख्वाहिशमंद हैं। और हमने कल ये देखा भी है, कल जो बड़े बड़े लोगों ने अपने हलकों से नॉमिनेशन पेपर लिए, जैसे आसिफ अली जरदारी नवाब शाह से लिए, बिलावल भुट्टो लाड़काना से लड़ेंगे, अलीम खान लाहौर से एनए 119 से, और मरियम नवाज भी लाहौर और कराची से एनए 19 से लड़ेंगी लाहौर से। इसका मतलब है इस्तेकाम पार्टी और नून लीग में कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं हो रही, क्योंकि एनए 119 से ही अलीम खान लड़ रहे हैं लाहौर से और एनए 19 से ही मरियम नवाज लड़ रही हैं। और ये जो सीट एडजस्टमेंट हुई थी उसमें अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। नून लीग के सीनियर रहनुमा ने कहा है कि पंजाब में हम किसी से सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, लेकिन इस्तेकाम पार्टी के फरदौस आशिक अवान जो हैं, उन्होंने कहा है कि हमारी पार्टी में 2 राय। एक पार्टी कहती है कि हमें सीट एडजस्टमेंट करनी चाहिए और दूसरी राय है कि सीट एडजस्टमेंट किसी से नहीं करनी चाहिए। ये उनका कहना है कि हमारे
پارٹی میں دو رائے رکھی جاتی ہیں. اور اسی طرح دیکھا ہے کہ اب مریم نواز نے ایم پی اے کی بھی دو نومینیشن پیپر حاصل کیے ہیں لاہور سے, اور جہانگیر ترین نے لودرا سے نومینیشن پیپر حاصل کیے ہیں. اور اس طرح شہباز شریف نے بھی نومینیشن پیپر کراچی سے لڑنے کا فیصلہ کیا اور لاہور سے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے, اور کپتان نے 3 حلقوں سے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے, لاہور, اسلام آباد اور میاں والی سے. لیکن یہ تو خیر کپتان نے ویسے ہی ایک ٹرینڈ ڈالا ہے, لیکن وہ ابھی میرا نہیں خیال کہ وہ 2024 کے الیکشن لڑیں گے. اور چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر خان گوہر نے بنو سے الیکشن لڑیں گے, اور شفقت محمود بھی لاہور سے نومینیشن پیپر انہوں نے حاصل کر لیے ہیں. اور زبیر نیازی کے جو انہوں نے پارٹی چھوڑ دی, لیکن ان کے والد صاحب نے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے, لیکن ان کے والد صاحب سے بھی نومینیشن پیپر راستے میں کوئی چھین کے لے گیا. اور اس کے بعد ہارون آباد سے وہ پی ٹی آئی کے جو ایئرمین ہے بسرا صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ اپنے ویڈیو میں اگر میں نہ لڑا تو میری بیوی لڑے گی, اگر میری بیوی نہ لڑی تو میرا بیٹا الیکشن لڑے گا. یہ ایک انہوں نے کہہ دیا ہے. اس کے بعد جب کیپٹن صفدر میڈیا سے گفتگو کرنے جا رہے تھے تو انہوں نے کہا جی مانسیرا کی جو بہو ہے مریم نواز وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی. یہ انہوں نے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ مریم نواز پنجاب کی اگلی وزیر اعلیٰ ہوں گی, کیونکہ حمزہ شہباز صرف اور صرف این اے کا الیکشن اپنے آبائی حلقے سے لڑے ہیں, ان کو ایم پی اے کا الیکشن کی نومینیشن پیپر حاصل نہیں کیے. اس کا مطلب ہے کہ مریم نواز مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی. اور شہباز شریف نے بھی لاہور میں ایم پی اے کے نومینیشن پیپر حاصل کیے ہیں. ان دونوں میں اب دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے یا مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی. یہ اب لیکن کیپٹن صفدر نے کہہ دیا ہے کہ مریم نواز جو مانسیرا کی بہو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنیں گی, اور کے پی کے میں وزیر اعلیٰ امیر مقام بنیں گے. حیرت کی بات ہے کہ ووٹ ان کا کے پی کے میں ہے نہیں نون لیگ کا, سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہ کرتے پھرتے ہیں. پی ٹی آئی مقبولیت کے لحاظ سے 80% کے پی کے میں مقبول ہے, اور چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان نے کہا ہے کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ کے پی کے میں ہوگا. اور لیکن آپ کو پتہ ہے جب مردہ بولتا ہے تو کفن پھاڑ دیتا ہے, اسی طرح جب کیپٹن صفدر بولتے ہیں تو وہ سب کچھ پھاڑ دیتے ہیں اور سب کچھ راز فاش کر دیتے ہیں. اس لیے نون لیگ ان کو سائیڈ لائن لگائی رکھتے ہیں, کھڈے لائن لگائی رکھتی ہے کہ کوئی ان کو بولنا پڑے کچھ. کل اسی طرح ہوا ہے کہ نون لیگ کا الیکشن کا پورا پول کیپٹن صفدر نے کھول دیا. باقی ایہو یا دماغ بھی کسی دا نہ ہوئے. باقی یہ بات ہے, اس کا یہ ان کا سارا پلان تھا. اور نواز شریف صاحب کیوں الیکشن وزیر اعظم کی دوڑ سے باہر ہوئے, کیونکہ اب نواز شریف صاحب نے جیسے جیسے ان کو ریلیف ملتا جاتا ہے ویسے ویسے وہ اگریسو ہوتے جا رہے ہیں, اور وہ اپنے نئے پرانے بیانیے پہ آہستہ آہستہ آ رہے ہیں ووٹ کو عزت دینے والا. لیکن وہ ووٹ کو عزت دینے والا بیانیہ تو پیچھے جی ٹی روڈ پہ رہ گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ مجھے عزت دیں. وہ روز ٹی وی پہ بیٹھ کر ایک ہی راگ گاتے ہیں, مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں نکالا. بیسیکلی ان کو چاہیے کہ جنہوں نے آپ کو نکالا ہے آپ ان سے بات کریں, آپ کہیں مجھے کیوں لایا. اب یہ نہ کیا کریں کہ مجھے کیوں نکالا, اب یہ کہا کریں مجھے لندن سے پاکستان کیوں لائے. اب یہ کہا کریں کیونکہ آپ کے پاس بیانیہ کوئی نہیں ہے. نواز شریف پھر ریٹائرڈ جرنلسٹ کے خلاف بولنا شروع کر دیا ہے. جیسے ان کو ڈھیل ملتی جا رہی ہے وہ اگریسو ہوتے جا رہے ہیں, اور وہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض اور آنے والے چیف جسٹس کے خلاف بول رہے ہیں. اور لگتا ہے کہ نواز شریف پھر اپنے پرانے بیانیے پہ آنا شروع ہو گئے ہیں. آپ کو یاد ہے جب انہوں نے جنرل فیض اور جنرل باجوہ کا نام لیا تھا لندن میں بیٹھے, تو میاں صاحب نے فوراً فلائٹ پکڑ کر وہاں پہ گئے, تو نے بھائی کو کہا پراوا بس کر دے, میں بڑی محنت کر رہا پاکستان ہوں, نہ کچھ بولنی, تیری مہربانی. یہ انہوں نے کہا تھا اپنے بڑے بھائی کو. اور دیکھتے ہیں کہ یہ آنے والا وقت کیا کرتا ہے. اور عمران خان اس ٹائم سب سے مقبول جماعت ہے, اور عمران خان اس ٹائم پارٹی
پاکستان میں اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی، ادروائز پی ٹی آئی اپوزیشن میں بیٹھے گی اگر فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوئے، کیونکہ فری اینڈ فیئر الیکشن پاکستان میں کبھی بھی نہیں ہوئے، نہ 2018 میں ہوئے، نہ 2013 میں ہوئے، نہ 2008 میں ہوئے، نہ 2002 میں ہوئے۔ پاکستان میں 75 سال میں کبھی بھی فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوئے۔ کل آج جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، کل وہی 2018 میں نون لیگ کے ساتھ ہو رہا تھا، اور آج نون لیگ کو ریلیف مل رہا ہے اور پی ٹی آئی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ یہ متفق عمل کہہ سکتے ہیں اس کو، جو بیجو گے وہی آپ کاٹو گے۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اللہ حافظ۔